ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और शुक्र करने के लिए ये वजह काफ़ी है कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है। जब इबादत बोझ से सुकून बन जाती है, फिर रब से इश्क हो जाता है। अल्लाह जो करता है अच्छे के लिए करता है, तुम नहीं जानते मगर वो खूब जानता है। जब तुम थक जाओ तो कुछ देर अल्लाह के सामने रो लिया करो, मुश्किलों का वज़न कम हो जाएगा। जिस रब का यूसुफ इतना खूबसूरत था, सोचो उस रब का महबूब कितना खूबसूरत होगा। धोखे ऐसे ही नहीं मिलते, भला करना पड़ता है लोगों का। सबसे खूबसूरत एहसास ये है कि वो दुआ हकीकत बन जाए जो आप और अल्लाह के दरमियान राज थी। सोचो कैसा वो मंज़र होगा जब जन्नत में हम नहर के किनारे अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीठी बातें सुनेंगे। अच्छे लोगों का इम्तिहान अल्लाह बहुत लेता है पर साथ कभी नहीं छोड़ता, और बुरे लोगों को अल्लाह सब कुछ देता है पर साथ नहीं देता। मुश्किल वक्त दुनिया का सबसे बड़ा जादूगर है जो एक लम्हे में आपके चाहने वालों के चेहरों से नकाब हटा देता है। दुआएं नज़र तो नहीं आती, लेकिन जब कबूल होती है तो नामुमकिन को मुमकिन बना देती है। अगर इल्तिजाएं रद्द होनी होती तो अल्लाह ये कभी ना फरमाता कि मुझसे मांगो मैं दूंगा। अल्लाह को वो इंसान बहुत पसंद है जो अपनी जवानी अल्लाह की इबादत में गुजारता है। बचपन की सबसे बड़ी गलतफहमी यही थी कि बड़े होते ही ज़िंदगी बड़ी मज़ेदार हो जाएगी। दर्द दुनिया की दौलत से बेहतर है ताकि तू तन्हाई में अल्लाह ताला को पुकारे। दुनिया की सबसे बेहतरीन शख्सियत हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। कोशिश करें ज़िंदगी का हर लम्हा अपनी तरफ से सबके साथ अच्छे से अच्छा गुज़रे, क्योंकि ज़िंदगी नहीं रहती लेकिन अच्छी यादें हमेशा ज़िंदा रहती हैं। बस अल्लाह पर यकीन रखो, वो तुम्हें वीरान कुएं से निकाल कर सारी सल्तनत का बादशाह बना सकता है। जब आपको हर शख्स से शिकायत होने लगे तो ये देख लीजिए कि खराबी कहीं आप ही के अंदर तो नहीं। तन्हाई वो शय है जिसमें मोमिन अल्लाह से रजू करता है और इंसान शैतान से। जब कोई तुम्हें बिला वजह रुलाए तो तुम अपने आंसू इस यकीन के साथ साफ कर लेना, ज़िंदगी के किसी मोड़ पर वो तुमसे ज़्यादा रोएगा। बेशक अल्लाह बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। अनकरीब तुम्हारा रब तुम्हें इतना अता करेगा कि तुम खुश हो जाओगे। खुदा की ज़मीन पर खुदा बनने वाले याद रखें, रब की पकड़ बड़ी सख्त है। खाना हो या मोहब्बत, किसी को अगर ज़्यादा दे दो तो वो अधूरा छोड़ देता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बड़े भाई का हक छोटे भाई पर वैसा ही है जैसा बाप का हक बेटे पर। और जब वो कुन फरमाता है तो हम जैसे टूटे फूटे दिलों को भी चैन, सुकून और इत्मीनान नसीब होता है। दूसरों को समझाना मुश्किल हो जाए तो ख़ुद को समझा लेना बेहतर होता है। सबसे बड़ी जंग तन्हा बैठे शख्स का अपने ख़यालात से लड़ना है। इंसान से मोहब्बत वही कर सकता है जिस पर खुदा मेहरबान हो। मेहनत से आप 3 चीज़ों से बचे रहते हैं: बेलुत्फ़ी, बदी, दूसरों के आगे हाथ फैलाना। ज़िंदगी जीने के 2 ही रास्ते हैं, भूल जाओ उन्हें जिनको माफ़ नहीं कर सकते, और माफ़ कर दो उन्हें जिनको भूल नहीं सकते। अल्लाह खामोश दिल की बहुत सुनता है। रिज़्क़ और इज़्ज़त किसी के हाथ में नहीं, अल्लाह ताला जिसे चाहे बेहिसाब देता है। लोगों को खोने से न डरो, डरो इस बात से कहीं तुम लोगों को खुश करते करते खुद को न खो दो। हराम चीज़ों और हराम कामों से हमेशा बचते रहो, तुम्हारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। अगर हक़ को पहचान नहीं सकते तो बातिल के तीरों पर नज़र रखो, जहां लग रहे हों वही हक़ है। दोस्ती करना इतना आसान है जैसे मट्टी से मट्टी पर मट्टी लिखना, लेकिन दोस्ती निभाना इतना मुश्किल है जैसे पानी से पानी पर पानी लिखना। मेरा रब कहता है, ना उम्मीद ना हो, मौजे हमेशा मुश्किलों में होते हैं। ना देर से मिलता है और ना ही जल्द, बस अल्लाह पाक की रज़ा के मुताबिक मिलता है, और बेशुमार मिलता है जब तुम अल्लाह पाक की रज़ा में राज़ी हो जाते हो।
اگر دنیا فتح کرنا چاہتے ہو تو اپنا لہجہ دھیما رکھو، کیونکہ لہجے کا اثر تلوار سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ جب دنیا والے تمہیں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دیں تو یہی بہترین وقت ہے سجدے کا۔ درد وہی ہے جو چھپا لیا جائے، جو بتا دیا جائے وہ تماشا بن جاتا ہے۔ ماں باپ کے ساتھ آپ کا سلوک ایسی کہانی ہے جو لکھتے آپ ہیں، لیکن آپ کی اولاد آپ کو پڑھ کر سناتی ہے۔ زبان سے نکلے ہوئے الفاظ جسم کو نہیں بلکہ روح کو زخمی کرتے ہیں۔ اس سوچ کے ساتھ زندگی میں آگے بڑھو کہ اللہ نے یقیناً بہترین ہی سوچا ہوگا۔ مرد طاقتور تب بنتا ہے جب اسے اپنے جذبات سنبھالنے آ گئے ہوں اور اسے عورت، عیاشی، فضول دوست اور بے بنیاد محفلوں کو نظر انداز کرنا آتا ہو۔ جاہل کو دلیل دینا اس کے ہاتھوں ذلیل ہونے کے مترادف ہے۔ روتی ہوئی آنکھوں کو ہنسا دینا بھی عبادت ہے۔ ہمیشہ ایسے شخص کو چنو جو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے زیادہ خاص ہے۔ اچھا انسان مطلبی نہیں ہوتا، بس دور ہو جاتا ہے ان لوگوں سے جنہیں اس کی قدر نہیں ہوتی۔ جن کے ساتھ اچھا وقت گزرا ہو انہیں برا نہیں کہتے۔ اگر کسی کو تکلیف دے کر بھی اچھے سو لیتے ہو تو ضمیر کا جنازہ ادا کر لو، وہ مر چکا ہے۔ بے وجہ خاموش نہیں ہوں، کچھ تو برداشت کیا ہوگا میں نے۔ ہمارے بغیر بھی آباد ہیں محفلیں ان کی، ہم نادان سمجھتے تھے کہ یہ رونقیں ہیں ہم سے۔ رابطے حد سے گزر جائیں تو غم ملتے ہیں، ہم اسی واسطے لوگوں سے کم ملتے ہیں۔ جس زخم سے خون نہیں نکلتا وہ اکثر اپنوں کا ہی دیا ہوتا ہے۔ شکوے آنکھوں سے گر پڑے، ورنہ لفظ ہونٹوں سے کب کہے ہم نے۔ ایک یہ ڈر کہ کوئی زخم نہ دیکھے میرے، ایک خواہش کہ کوئی دیکھنے والا ہوتا۔ نظر اپنی خامیوں پہ بھی رکھیں، ہمیشہ غلط سامنے والا نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی انسان کو وہ رشتے بھی تھکا دیتے ہیں جو اس کا سکون ہوتے ہیں۔ ہم سفر وہی اچھا ہے جو دین اور دنیا دونوں سنوار دے۔ لوگ خالص ہونا پسند نہیں کرتے، لیکن تلاش ہمیشہ مخلص لوگوں کی کرتے ہیں۔ اجالے اپنی یادوں کے ہمارے ساتھ رہنے دو، نہ جانے کس گلی میں زندگی کی شام ہو جائے۔ جب جسم سے روح نکل سکتی ہے تو دل سے لوگ کیوں نہیں؟ جب تم اس کے فیصلوں پر آمین کہہ دیتے ہو، پھر وہ بھی تمہاری چاہ پر کن کہہ دیتا ہے۔ زندگی کے اس مقام پر ہوں جہاں پسند تو بہت کچھ ہے مگر چاہیے کچھ بھی نہیں۔ غلط سوچ ہے ان شاگردوں کی جو استادوں سے کھیلنے کا سوچتے ہیں۔ ملاقاتیں نہیں ممکن مجھے احساس ہے، لیکن تمہیں دل یاد کرتا ہے، بس اتنا یاد رکھنا تم۔ وقت بھی کتنی عجیب چیز ہے نا، کسی کا کٹتا نہیں، کسی کو ملتا نہیں۔ اگر آپ کا ضمیر اور نیت صاف ہے تو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی آپ کو اچھا کہے یا برا، آپ اپنی نیت پر جانچے جائیں گے، دوسروں کی سوچ پر نہیں۔ آنکھ دنیا کی ہر ایک چیز دیکھتی ہے، مگر جب آنکھ کے اندر کچھ چلا جائے تو اسے نہیں دیکھ پاتی۔ بالکل اسی طرح انسان دوسروں کے عیب تو دیکھتا ہے پر اپنے عیب اسے نظر نہیں آتے۔ زندگی میں خود کو کبھی کسی کا عادی مت بنانا، کیونکہ انسان بہت خود غرض ہے۔ جب آپ کو پسند کرتا ہے تو آپ کی برائی بھول جاتا ہے، اور جب آپ سے نفرت کرتا ہے تو آپ کی اچھائی بھول جاتا ہے۔ زندگی آسان نہیں ہوتی، اسے آسان بنایا جاتا ہے، کچھ صبر کر کے، کچھ برداشت کر کے اور بہت کچھ نظر انداز کر کے۔ اگر تمہارے رزق میں سے دوسروں کی ضروریات پوری ہو رہی ہیں تو تم خوش قسمت ہو کہ تمہارا رب تمہارا رزق پاک کر رہا ہے۔ اگر لوگ اپنی ضرورت کے وقت ہی آپ کو یاد کرتے ہیں تو برا مت مانیے، کیونکہ چراغ کی یاد تب ہی آتی ہے جب اندھیرا ہوتا ہے۔ جھوٹ کا بھی ایک ذائقہ ہوتا ہے، خود بولو تو میٹھا لگتا ہے اور کوئی دوسرا بولے تو کڑوا۔ شکر ہے کہ نیت کا اثر چہرے پر ظاہر نہیں ہوتا، ورنہ ہر فرد کو بار بار چہرہ چھپانے کے لیے نقاب کی ضرورت پڑتی۔ اس شخص کو کوئی نہیں بدل سکتا جس کو اپنے اندر کوئی غلطی نظر نہ آئے۔
انسان سخت مزاج کب بنتا ہے؟ جب بہت سارے لوگ اس کی نرمی کا غلط فائدہ اٹھا چکے ہوتے ہیں۔ موتی کیچڑ میں گر کر بھی قیمتی رہتا ہے اور دھول آسمان پر چڑھ کر بھی بے قیمت رہتی ہے۔ زندگی میں ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب انسان ہر رشتے کی حقیقت سے واقف ہو جاتا ہے۔ تب کچھ لوگ تو دلوں میں اپنی جگہ بنا لیتے ہیں اور کچھ لوگ ہمیشہ کے لیے دل سے اتر جاتے ہیں۔ کچھ لوگوں سے عجیب سا رشتہ ہوتا ہے، وہ لڑتے رہیں، ناراض رہیں، ڈانٹتے رہیں، مگر دل کرتا ہے ہمیشہ سامنے رہیں۔ گزری ہوئی زندگی کو کبھی یاد نہ کر، تقدیر میں جو نہیں لکھا اس کی فریاد نہ کر، جو ہوگا وہ ہو کر ہی رہے گا، تو کل کی فکر میں آج کی ہنسی برباد نہ کر۔ زندگی سے اتنا پیار نہ کرو، یہ کسی سے وفا نہیں کرتی۔ موت کو کبھی مت بھولو، یہ کسی کو دھوکہ نہیں دیتی۔ تکلیف میں صبر سے کام لو، کیونکہ سونے کو آگ سے آزمایا جاتا ہے اور مومن کو تکلیف سے۔